جم جانے کا معنی یہ ہے، پھر وہ عمل ہمیشہ اختیار کیا جائے، اس میں ناغہ نہ آنے پائے، الا یہ کہ کوئی شرعی عذر ہو یا مجبوری ہو. نبی علیہ السلام ایک دعا کیا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من الحور بعد الکور، یا اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں کہ نیکی کا راستہ اختیار کرنے کے بعد برائی کی طرف مائل ہو جاؤں، یا نیکیاں اختیار کرتے کرتے انہیں چھوڑ بیٹھوں، کیونکہ یہ چیز استقامت کے خلاف. جس عمل میں تسلسل ہوتا ہے وہ تھوڑا ہی کیوں نہ ہو، اللہ تعالیٰ کو بہت ہی پسند ہے. احب الاعمال الى اللہ ما داوم علیہ صاحبہ، اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے محبوب عمل وہ ہے جس پر انسان ہمیشگی اور دوام اختیار کر لے. اس قدر پسندیدہ ہے کہ وہ بندہ جو اعمال صالح پر جم جاتا ہے اور استقامت کا راستہ اپنا لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس سے کیسے راضی ہوتا ہے. اس کے ساتھ کس قسم کا سلوک ہے اللہ رب العزت کا، ایک مقام ملاحظہ ہو. ان بندوں کا ذکر اللہ پاک نے فرمایا جو مختلف گناہوں میں ملوث ہوتے ہیں، اور گناہ بھی جو پیچھے مذکور ہیں ان میں شرک، زنا اور قتل نفس، یہ بڑے بھیانک گناہ ہیں. آگے کیا فرمایا، الا من تاب، جو بندہ توبہ کر لے، وآمن، اور اپنے ایمان کو مضبوط اور مستحکم کر لے، وعمل عملا صالحا، اور نیک عمل تسلسل سے اختیار کر لے. اب جو توبہ کر کے نیک راستے پر چل نکلا ہے تو اس میں کوئی تعطل نہ آئے. وعمل عملا صالحا، لگاتار چلتا رہے اس نیک راستے پر، تسلسل اختیار کر لے. گناہ کون سے کیے تھے؟ شرک تھا، زنا تھا، قتل نفس تھا، لیکن میرا بندہ اگر توبہ کر لیتا ہے اور سچے عقیدے اور ایمان کا راستہ اپنا لیتا ہے، وعمل عملا صالحا، اس کے بعد تسلسل سے نیک عمل شروع کر دیتا ہے جس میں کوئی تعطل نہ ہو، ناغہ نہ ہو، استقامت ہو، پوری طرح جم جائے ان نیک اعمال پر، تو فرمایا کہ اولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، یہ وہ بندے ہیں جو گناہ وہ کر چکے تھے، اللہ ان سارے گناہوں کو نیکیاں بنا دے گا.